वेलकम बैक नाजरीन कराची के मुख्तलिफ इलाकों में जो तजावज़ात हैं उसकी भरमार है। उसकी वजह से जो ट्रैफिक की रवानी मुतासर है, जगहों पर शहरियों के फुटपाथ पर सड़कों पर चलने का हक छीना दिखाई दे रहा है। उसके ऊपर मुश्तरका तौर पर अब कराची के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ देखी जा रही हैं। बल्दिया उज़्मा कराची एक्टिवली पार्ट लेती दिखाई दे रही है। कमिश्नरी निज़ाम जो है वो भी हरकत में आया है। डिप्टी कमिश्नर्स जो हैं वो भी इसमें दिखाई देते हैं और साथ साथ पुलिस भी इस पर सिक्योरिटी फराम करती दिखाई दे रही है। मेरे साथ मौजूद है एडिशनल डायरेक्टर गुलफराज साहब। उनसे जानने की मैं कोशिश करूंगा कहाँ कहाँ तक किस किस तरीके से ये ऑपरेशन जो है वो ऑपरेट हो रहा है कराची के अंदर और क्या नताइज मिल सकेंगे एक बार फिर, या फिर से वक्ती तौर पे होगा ऑपरेशन और फिर ये तजावुजात कायम हो जाएंगे। गुलफराज साहब, क्या तफसीलात हैं, हमारे नाज़रीन से क्या शेयर करना चाहेंगे, कब तक चलता रहेगा और क्या समझते हैं क्या नताइज आएंगे? जी, बहुत शुक्रिया मुझे अपने प्रोग्राम में शामिल करने का। मैं आपके प्रोग्राम की तरफ से बताना चाहूँगा कि मेरे कराची और डिप्टी मेयर कराची साहब और एमसी म्यूनसिपल कमिश्नर अब्बास गनी साहब की हिदायत के ऊपर कराची में पूरे कराची में ऑल डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है हमारी टीम्स काम कर रही हैं। एंटी इंक्रोचमेंट सेल इस वक्त बिल्कुल सरगर्म है और डेली बेसिस के ऊपर हम अपनी ड्राइव्स कर रहे हैं। मैं अगर देशन डिवीजन की बात करूँ तो देशन डिवीजन में मसलन चौरंगी से लेकर टूवर्ड्स हम जाएंगे मोती महल तक। और अगर हम बात करते हैं राशिद मन्हास रोड की और मेन यूनिवर्सिटी रोड की, तो हर डेली बेसिस पर यहाँ पर ड्राइव हो रही है। गुलफराज साहब, मगर फुटेजेस चल रही हैं, इंपॉर्टेंट जगहों पे हो रहे हैं, रुकावटें क्या क्या आ रही हैं? रुकावटें हमें बिल्कुल आती हैं, क्योंकि रुकावटें जब हम यहाँ पर ड्राइव करते हैं तो उनकी जो सामान को लिफ्ट करते हैं या जो हार्ड इंक्रोचमेंट्स को तोड़ते हैं, तो वहाँ पर एक बहुत बड़ा माफिया है जो कि सरगर्म है इस काम में, जो उनका ताल्लुक कोई पॉलिटिकल पार्टी से भी होता है या फिर कोई उनके अपने इतने सोर्सेज होते हैं कि वहाँ से हमें अप्रोच करवाते हैं और वो काम को हडल्स पैदा करते हैं। और अगर कोई चीज़ उनकी लिफ्ट होकर भी आ जाती हैं तो वो फोन करवाते हैं कि बहुत सारे अपने जानने वालों से, पॉलिटिकल पार्टी से, कि जी हम तक हमारा भी किया जाए। तो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा रहता है हमारे पास। अक्सर और बेशतर गुलफराज साहब ये देखा जाता है ऑपरेशन होता है और फिर वहाँ तजावुजात कायम हो जाते हैं। इस हवाले से पुख्ता कार्रवाई क्या की जा रही है कि जनाब नेक्स्ट टाइम इन जगहों पे ना लगे? इसके लिए नेक्स्ट टाइम यही प्लान किया गया है कि जो चीज़ जहाँ पर है उसको वहीं पर तोड़ दिया जाए, क्योंकि अगर हम उसको लिफ्ट करते हैं और दोबारा उसको रिलीज करते हैं, क्योंकि हमारा एक टाइम फ्रेम होता है, उस टाइम फ्रेम के बाद हमें वो चीज़ रिलीज करना होती है या फिर उस केस को स्टडी करके हम जो है वो हेडक्वार्टर तक भेज देते हैं। उससे पहले कुछ लोग अपना फाइन पे करके चीज़ को ले जाते हैं, लेकिन इस वक्त CROs में हमारे पास हमारे सीनियर डायरेक्टर अमार खान साहब हैं, उन्होंने बहुत अच्छी तरमीम करने के लिए सजेशन प्रोवाइड किए कि जी हैवी फाइन किए जाएँ ताकि लोग अपनी चीज़ों को छुड़वा ना सकें और दोबारा खरीदते वक्त या वहाँ लगाते वक्त उनको ये खौफ हो कि अगर हमने दोबारा ये चीज़ वहाँ लगाई तो हमारा एक बहुत बड़ा नुकसान होगा। हैवी फाइंस इसके कितने साथ तक के साथ होंगे गुलफराज साहब, ये भी तो ज़रा बताएं ना। और इस हवाले से भी कि मजीद कहाँ कहाँ कार्रवाइयाँ मुतवक्के हैं? हैवी फाइन से मुतालिक जो भी आर्टिकल है, लेट्स से अगर हम किसी कार्ड की बात करते हैं तो कार्ड लेट्स से अगर 10,000 में होता है तो उसके ऊपर 15,000 का फाइन होना चाहिए। ये सजेशन प्रोवाइड की गई हैं हमारे सिविल लाइब्रेरी की तरफ से। और इसके साथ साथ जो कि हार्ड इंक्रोचमेंट हैं उसके ऊपर FIR के लिए कहा गया है, एक टास्क फोर्स बनाई जाएगी जिसके लिए हमें एक प्रॉपर देन एंड डियर डिसीजन लेना पड़ेंगे। बहुत शुक्रिया गुलफराज साहब थे, एडिशनल डायरेक्टर थे KMC, बता रहे थे कि कहाँ कहाँ कार्रवाइयाँ हो चुकी हैं और कहाँ कहाँ जो है वो हो रही हैं। साथ साथ मुख्तलिफ नाजरीन इशूज़ के ऊपर जो है हम अपने प्रोग्राम्स को डिज़ाइन इसलिए कर रहे होते हैं ताकि इशूज़ जो हैं वो आप तक आ सकें और साथ साथ मुख्तलिफ शहरों से भी स्टोरीज़ जो हैं हम उठा रहे होते हैं, आपके सामने रख रहे होते हैं कि कौन कौन से वो इशूज़ हैं जिसके ऊपर बात की जा सकती है और वो पब्लिक रिलेटेड इश्यूज़ हैं। कोशिश ये होती है कि पब्लिक रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं उसके ऊपर बात की जाए। पंजाब से जो है वो हम स्टोरी एक और डिस्कस करेंगे। पंजाब में जो है वो 8 साल बाद दोबारा जो है लैपटॉप स्कीम का जो है वो बहाल कर दी गई है। और साथ साथ जिस तरह हम बार बार कहते हैं कि जी वज़ीर आला पंजाब जो मरीम नवाज साहब हैं वो यूथ और ख़वातीन को बड़ा इंगेज कर रही हैं अपने साथ और हमें मुख्तलिफ इवेंट्स के अंदर, मुख्तलिफ फोरम्स के अंदर यूथ को ना सिर्फ मोटिवेट बल्कि फैसिलिटेट करती दिखाई देती हैं। अब ये लैपटॉप स्कीम्स के हवाले से क्या मामला है? फैसलाबाद के तलबा के साथ
کس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ کی گئی. ڈیپٹی بیورو چیف لاہور جو ہیں ملک نوید صاحب, انہوں نے ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ہے. ملک, بتائیے گا کیا ہے تفصیلات آپ کے پاس, اور کتنے بچوں کو لیپ ٹاپس دیے جا چکے ہیں؟ جی بہت شکریہ علی رضا آپ کا. آپ کو پتا ہے سی ایم پنجاب جو ہیں بڑی متحرک ہیں, تمام صوبوں کے وزیر اعلیٰ سے زیادہ کام بھی کر رہی ہیں اور دن رات اپنی عوام کے لیے کوئی نہ کوئی کام کرتے دکھائی دیتی ہیں. اسی طرح جو نا پنجاب میں جو فیصل آباد, پنجاب کا ایک علاقہ ہے فیصل آباد, جہاں پر اسکالرشپ اور اسکالرشپ فیز 2 کا جو فیز 2 کی دوسری تقریب تھی آج فیصل آباد میں ہوئی تھی. اس کے حوالے سے میں آپ کو آگاہ کروں کہ فیصل آباد ڈویژن میں آج وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا, جہاں پہ تمام تر بچوں کو بلایا گیا, جس میں وزیر تعلیم رانا سکندر حیات اس سے اور دیگر وزراء نے بھی شرکت کی. اس کے بعد جو فیصل آباد ڈویژن کے جو 5,928 طلبہ کو لیپ ٹاپ دیے گئے. پھر اس کے بعد فیصل آباد ڈویژن کے ہی 4,000 جو ہے 75 طلبہ کو ہونر اسکالرشپ فیز 2 کے تحت چیک بھی دیے گئے. پھر اس کے بعد جو ہے فیز 2 کے تحت 1 کروڑ روپے کے وظائف بھی دیے گئے. جبکہ آپ یہ دیکھیں کہ وزیر اعلیٰ نے جو طلباء کے لیے کتنے بینیفٹ کا جو الیکٹرک بائک تھا, اس کے بعد اب یہ دوسرے جو ان کا حساب سے فیصل آباد میں جو ہے لیپ ٹاپ اسکیم, پھر وہ اسکالرشپ کے حوالے سے. پھر اس کے بعد جو فیصل آباد ڈویژن کی سرکاری یونیورسٹیز ہے اس کے اندر 2,462 طلباء کو 67 لاکھ روپے کے وظائف ملے. پھر اس کے بعد میڈیکل کالج کے زیر تعلیم جو سے اسٹوڈنٹ تھے ان کو 82 طالبہ کو 4 لاکھ روپے کے اسکالرشپ ملے. اس کے بعد جو ہے کالج سیکٹر کے جو ہے 15 سے 31 طلبہ کو 29 لاکھ روپے کے وظائف ملے. پھر اس کے بعد جو یونیورسٹیز کے سرکاری یونیورسٹیز کے 4,224 طلبہ کو لیپ ٹاپ ملے. پھر میڈیکل کالج کے جو زیر تعلیم تھے 318 طلبہ کو سی ایم پنجاب کی جانب سے لیپ ٹاپ پروگرام کے تحت ملے. پھر اس کے بعد کالجز کی 1,385 طلبہ بھی سی ایم پنجاب سے اس لیپ ٹاپ پروگرام سے مستفید ہوئے. اچھا, اس کے علاوہ اگر ملک نوید صاحب, جن کو لیپ ٹاپس مل گئے ہیں ان کا رد عمل کیا آ رہا ہے, وہ کیا کہتے ہیں, وہ کیا سوچتے ہیں, اس حوالے سے بھی آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, میں اس حوالے سے بھی آپ کو آگاہ کرتا ہوں. اور میں آپ کو جو آج اتنی بڑی تقریب کی گئی جس کے اندر وہ اتنے لوگوں کو بلایا گیا, آپ نے دیکھا ہوگا جب میں ظفیر تھا وہاں پہ بچوں کا, پھر اس کے بعد وزراء کا, پھر وہاں کی عام عوام کا, بچوں کے ساتھ ان کے والدین کا, یہ جو انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب نے 13 جو جنریشن کور i7 ہے اس کے شاندار جو ان سے جو لیپ ٹاپ جو بچوں کو تحفے میں دیے. اچھا, اور اگر بات کروں بچوں کے حوالے سے, جہاں پہ بچے ہیں تو بچوں کا یہی کہنا ہے کہ جی اس طرح پہلے جو گورنمنٹیں رہی ہیں اس طرح کی کبھی بھی اسٹوڈنٹ کے حوالے سے کبھی نہ کسی نے سوچا, اور نہ کبھی اسی طرح یونیورسٹیز میں آ کے جو اسکالرشپ دی ہیں اور نہ لیپ ٹاپ دیے ہیں. اس سے پہلے جو وزیر اعظم جب وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف تھے انہوں نے ایک لیپ ٹاپ اسکیم کا آغاز کیا تھا, لیکن اس کے بعد جو وقفہ آیا اس کے دوران کسی بھی اسٹوڈنٹ کو کوئی بھی اس طرح کی کوئی چیز نہیں مل سکی. لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب نے جو ان کا ویژن ہے کہ تعلیم کو سب سے آگے لے کے جایا جائے, کیونکہ تعلیم کے ہم ایجوکیشن کے حوالے سے ان کا یہی وزیر اعلیٰ پنجاب کی یہی سوچ ہے کہ ایجوکیشن کو جتنا ہم آگے بڑھائیں گے بچے اتنا ہمارے آگے جائیں گے, اور پاکستان بر سمیت پوری دنیا میں ہمارے بچے نام کریں گے. تو اسی وجہ سے ان کا زیادہ فوکس تعلیم کی طرف ہے. پھر بچوں کی سہولت کے لیے آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے جو تھی الیکٹرک بائک کے حوالے سے جو ہے بہت بڑی تقریب کی گئی, جس کے اندر جو اسکوٹی آج کل دیکھی ہوگی الیکٹرک بائک جو بیٹری پر وہ ٹائم چلتی ہے, جس کے اندر پیٹرول بھی نہیں, پیٹرول کی ضرورت بھی نہیں ہے, اور بیٹری چارج کرو اور بائک چلتی ہے. وہ اسٹوڈنٹ کے لیے بڑا خوبصورت ایک تحفہ جو دیا, جس نے مثال قائم کر دی پنجاب حکومت کے حوالے سے. آپ دیکھیں نا باقی جو صوبے ہیں جیسے صوبہ سندھ ہے, صوبہ کے پی کے ہے, وہاں پر اس طرح کے کوئی بھی کسی بھی وزیر اعلیٰ کی طرف سے کچھ اقدام نہیں کیے جا رہے. لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنے لوگوں کے لیے بے شمار اس طرح کے کام کیے ہیں اور کرتی جا بھی رہی ہیں. جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا ابھی ریسنٹلی جو زراعت کے حوالے سے ان کا بڑا زبردست ان کو تحفہ دیا ہے, پر ایکڑ کے حساب سے 5,000 روپیہ ان کا جو لگا دیا ہے کسانوں کا. پھر انہوں نے گرین کارڈ, کسان کارڈ, پھر وہ جو سا تھا آپ کو یاد ہوگا کہ ملک نوید اس کے دیکھیں آلدو پھر بالکل بہت اچھا کام کر رہی ہیں بحیثیت سی ایم پنجاب, بٹ الٹیمیٹلی پھر پولیٹیکل معاملات کو بھی نظر میں رکھنا پڑتا ہے. اس کے کتنے نتائج آپ سمجھتے ہیں کہ جناب جب الیکشنز ہوں گے تو نون لیگ ان تمام چیزوں کو کریڈٹ کروا سکے گی اور رجسٹرڈ کرا کے اس کی سیاست پہ کتنا اثر پڑے گا؟ جی بالکل آپ نے بجا فرمایا. لیکن اگر میں بات کروں نا وزیر اعلیٰ پنجاب کے حوالے سے, اور جو آپ کو پتہ ہے نون لیگ کی ہیں اور ان کے جو والد ہیں وہ مسلم لیگ نون کے,
صدر بھی ہیں, پھر وہ 3 مرتبہ کے وزیر اعظم بھی ہیں, پھر ان کے چچا جو ان سے ہیں اس وقت پرائم منسٹر ہیں. اور اصل بات یہ ہے کہ دیکھیں جی, جو کام کرے گا, جو لوگوں کا دل جیتے گا, اسی کو آگے اس کا جو سا پھل بھی ملے گا. لیکن اصل وجوہات یہ ہے کہ اس وقت جو 1 سال سے اوپر جو عرصہ ہو گیا ہے, اس کے اندر وزیر اعلیٰ پنجاب کام کرتی نظر آ رہی ہیں, اس میں کوئی شک والی بات نہیں. اور کوئی نہ کوئی ڈیلی بلا ناگا کوئی نہ کوئی ایسا انیشیٹو ہوتا ہے جس کے اندر غریبوں کو جو سا فائدہ ہوتا ہے. آپ دیکھیں نا, طلباء کے ساتھ وہ گلے لگانا, ان سے ملنا, ان کے اندر گھل مل جانا, اس طرح کبھی بھی کسی وزیر اعلیٰ نے کوئی اس طرح کا کام نہیں کیا. بہت شکریہ ملک نوید, بیورو چیف لاہور, ہمیں اس تفصیل سے آگاہ کر رہے تھے, اس خبر سے آگاہ کر رہے تھے, اس پروگرام سے آگاہ کر رہے تھے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب لاہور, وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ کس طرح اپنا کام کرتی دکھائی دے رہی ہیں. ناظرین, وقت پروگرام اختتام کی طرف پہنچ چکا ہے. اپنے میزبان علی رضا کو دیجیے اجازت, ہم پھر حاضر ہوں گے. ہم نے اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا. جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے, ہم پھر ملاقات کریں گے.